अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? बहुत गर्मी है, बहुत गर्मी है, बहुत गर्मी है। मौसम भी गर्म है, ख़बरें भी गर्म हैं, तो फिर आपको गर्मी तो लगनी है। ठीक है, इसको थोड़ी देर के लिए उतार देते हैं। ये लो खबरें सर जी। गर्म ये है उन्हें क्या है ना कि ओ जी नमाजा बख्शवान गई सी ते गले रोज़े पै गए सन। ये वैसे मुहावरा गलत है, ये गलत है, मैं आपको कह रहा हूँ, लेकिन ये आम पब्लिक को समझाने के लिए ना। फैसल वाडा को आज नोटिस जारी हुआ है कि जनाब अली आओ, और सुनाओ सज्जनों की हाल चाल है, आओ जो प्रेस कॉन्फ्रेंस तुमने की है। अच्छा, पहले उसको थी, वो कहते हैं यक न शुद्ध दो शुद्ध। दूसरा की हुआ है, उन्हें मुस्तफ़ा कमाल को भी कर दिया। मुस्तफ़ा कमाल कौन है? अल्लाह का बंदा है या किसी होर दा बंदा है? फैसल वाडा कौन है? अल्लाह दा बंदा है या किसी होर दा बंदा है? वैसे तो साढ़े वकीलों का मशहूर है, उन्हें कहा जी है मेरा बेटा LLB है, LLB है, LLB। तो कहते है, उन्हें दूसरे ने कहा कोई बंदे दा बीवी है कि सारे LLB ने। तो जनाब अली ये सारे अल्लाह के बंदे हैं, और इनके टाइटल इनके ऊपर और लगा हुआ है। 4 प्रेस कॉन्फ्रेंसें कल हुई हैं अदलिया के खिलाफ। अब मुझे नहीं पता कि ये अदलिया को किस तरीके से टारगेट किया जा रहा है, ये पता है। आप देखें ना इनकी क्या हैसियत है। हैसियत है इस वक्त मुस्लिम लीग नून की और पीपल्स पार्टी की, जिनकी कमर पे, जिनके ये पीछे बैक मजबूत है, जिनकी बैक मजबूत है ना, वो तो ये बातें कर सकते हैं। फैसल वाडा के पीछे की है, बज़ाहिर कह रहा हूँ, कौन है? ना पीपल्स पार्टी का है, ना नून लीग का है। मुस्तफ़ा कमाल क्या है? वो कराची के एक सिटी का एक वो है, मेयर रहा है। उसके पीछे कौन है? या जो ये दूसरे लोग हैं, ये सारे, ये कौन है सर? तो सारे ताने बाने उधर ही जा रहे हैं। और ये जो इस वक्त मैं वीडियो बना रहा हूँ ना, मैं आपको ये बता दूँ, हालात अच्छे नहीं हैं, ये ज़हन में रख लें। हालात अच्छे नहीं हैं, हालात ख़राबी की तरफ जा रहे हैं। और ये खराबी ऐसी भी नहीं है कि जी पंखा बांधे तो बटन नाल स्विच करके सारी की सारी वायरिंग सड़ जाएगी, सारे घर की वायरिंग जल जाएगी। ये इतने हालात ख़राब हो रहे हैं और टेंशन बढ़ रही है दिन ब दिन। जजेस और फौज आमने सामने आ गई है। ये जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसको अतर मिनल्ला साहब ने कह दिया है कि प्रॉक्सी प्रेस कॉन्फ्रेंस नामंजूर। प्रॉक्सी का मतलब होता है किसी दी जगह ते तुसी आओ। जिस तरह हम स्टूडेंट होते थे ना, वो कहते जी ये प्रॉक्सी साड़ी ला देना, यानी कि वो नाम पुकारेगा मुनसिफ अवान ते तुसी कहना लब्बैक, यानी कि मेरी जगह तो तुसी अपनी मेरी हाजिरी लवा देना, उन्होंने कहते ने प्रॉक्सी। तो प्रॉक्सी ये हुई है कि जनाब फौज ने डायरेक्ट तो प्रेस कॉन्फ्रेंस की नहीं, वो तो DG/ISPR ने मॉन्यूमेंटल के खिलाफ कर दी थी। अब फैसल वाडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस और मुस्तफ़ा कमाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस, और सर जी ये अता तारड़ के बारे में भी कहा जा रहा है कि उन्होंने भी थोड़ी सी मिसकंडक्ट किया है, वो भी लपेट में आ जाएंगे। कल TV पे वो कह रहे थे कि जनाब अली ये है वो है। अब बात को उधर से भी ट्विस्ट किया जा रहा है, जजों की तरफ से भी। अब जो फैसल वाडा है ना, वो कहते हैं जी मैंने जजों के ऊपर वो तनकीद नहीं की जो आप समझ रहे हैं। मैंने तनकीद की है कि आप ग्रीन कार्ड होल्डर नहीं हैं। अब बाबर सत्तार को कह रहे हैं, और आप ग्रीन कार्ड होल्डर हैं। ग्रीन कार्ड होल्डर अगर MPA नहीं बन सकता, MNA नहीं बन सकता, सेनेटर नहीं बन सकता, तो फिर जस्टिस कैसे बन सकता है? वो तो उससे भी बड़ा ओहदा है। बात तो ठीक है, उसकी बात तो सच है, मगर बात है रुसवाई की। अब वो कहते नहीं जी नहीं, मेरे बच्चे ग्रीन कार्ड होल्डर ने, मेरी बीवी ग्रीन कार्ड होल्डर है, मैंने सरेंडर कर दिया, ये वो। ना ना ना, फैसल वाडा का अपना केस भी तो यही था। उसने सरेंडर बाद में किया था, जीत गया, उसके बाद सरेंडर किया, अदालत ने कहा नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने उसको फारिग कर दिया। ठीक है, अब बाबर सत्तार जो ग्रीन कार्ड होल्डर है, अब इसके हिमायत में अतर मिनल्ला साहब निकल आए हैं कि जनाब जब ये जज बना था ना, इसने खुद ही बता दिया था
کہ جناب میرے پاس گرین کارڈ امریکہ کی نیشنلٹی ہے، اور کوئی منع نہیں، ہم نے ڈسکس بھی کیا تھا سپریم جوڈیشل کونسل میں، یہ اس کی بابر یہ فیصل واڈا کے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جی اطہر من اللہ ایکسٹرا آرڈینری بابر ستار کی حمایت کر رہے ہیں۔ جیسے یہ ابھی نوٹس انہوں نے جاری کیا ہے تو ان کو سارے کہہ رہے ہیں نا جی تے اے نوٹس تسی ادو کیوں نہیں جاری کیتا جدو شوکت عزیز صدیقی نو اینج مکھن چو جس طرح وال نکالا ہے تسی اینج کٹ کے باہر سٹ دیتا سی، ادو تہاڈا کتھے گیا سی جی عدلیہ کی آزادی اور ہیومن رائٹس اور حقوق وغیرہ ہوتا ہے نا؟ تو یہی بات وہ کر رہے ہیں۔ اب فیصل واڈا کو اگر سزا ہوتی ہے سر جی گیم خراب ہے، وہ گل ودی پئی ہے، گل مکی نہیں پئی، گل ودی پئی ہے، بلکہ الٹ ہے اس کے، گل ودی نہیں پئی، گل مکی پئی ہے۔ فیصل واڈا کو ہاتھ لگانا بقول فیصل واڈا کے یا سارے ٹی وی چینلز کے یا ہمارے سیاستدانوں کے یا دانشوروں کے یا ویلاگ بنانے والوں کے، فیصل واڈا فوج کی نمائندگی کرتا ہے۔ فیصل واڈا کا تو نام کسی نے نہیں نہ لیا، ججوں نے جو 6 ججوں نے خط لکھا ہے وہ فوج کے خلاف ہے نا، تو اس کے دفاع میں فیصل واڈا آئے ہیں، اور اب اس کے اوپر فیصل واڈا کو نوٹس ہو گیا ہے، اور اگر فیصل واڈا کو کچھ ہو جاتا ہے تو فوج حرکت میں نہیں آئے گی، اپنے بندے کو بچائے گی نہیں۔ پنڈ دا چودھری اپنے کمیاں نو بچان واسطے نکل نہیں آندا کہ پہلے انہوں بھیج دیا جاؤ، پھینٹی شینٹی ہو جائے تو کہندے نے تسی ساڈے کمی نہیں ہے، تو چودھری دا کمی ہے جی، چودھری دا۔ تو اس طرح کی صورتحال بنی ہوئی ہے۔ مصطفیٰ کمال یہ بھی وہی لوگ ہیں، فیصل واڈا بھی وہی لوگ ہیں، محسن نقوی کو بھی بیچ میں شامل کیا جا رہا ہے۔ تو یہ سر جی گیم گڑبڑ ہو رہی ہے، بہت زیادہ ہو رہی ہے، اور حالات یہ والی جو کشیدگی ہے نا یہ نون لیگ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی سے بھی زیادہ ہے، سمجھ گئے ہو نا؟ نون لیگ پی ٹی آئی پیپلز پارٹی کی آپس میں چپکلش ہے نا، لیکن یہ چپکلش ان سے بھی زیادہ ہے۔ تو بتائیں آپ کیا ہوگا رزلٹ؟ یہ نوٹس آج جاری ہو گئے ہیں، حالانکہ وہ فارغو کرنا چاہتے تو چھوڑ دیتے کوئی چلو کوئی گل نہیں یہ ہے وہ ہے، لیکن نہیں، فیصل واڈا نے بھی کہ جی مینوں بلاؤ، میں اپنے بیان تے قائم ہاں کہ اگر تسی پگڑی ساڈی اچھالو گے تو اسی تہاڈی پگڑی دا فٹ بال بناواں گے۔ بڑے سخت لفظ ہیں، اور یہ فیصل واڈا وہ ہے جس نے جوتا آ کے ایسے اوپر رکھ دیا تھا، آپ کو یاد ہے نا؟ تو یہ صورتحال ہے، اس کو دیکھتے ہیں کہ آگے یہ کیسے بنتا ہے۔ اب آپ جو گروپ لائف انشورنس کے دوست ہیں جو میرے ساتھ رابطہ قائم کر رہے ہیں وہ میرے ساتھ رابطہ کریں، ہر ریٹائرڈ پاکستانی جو ہے وہ رابطہ قائم کرے، انشاءاللہ تعالی ہم ان کو جناب ریلیف دے رہیں گے۔ ہائی کورٹ میں کیس کر رہے ہیں، آپ اس میں شامل ہو جائیں۔ 4 سال کے بعد کیس کے نمبر آ گیا ہے، وہ کیس لگ گئے ہیں، یہ سارے کیس پڑے ہیں اسلام آباد میں 28 مئی کو، تو 28 مئی سے پہلے آپ اس میں شامل ہو جائیں، آپ بھی مین کیس میں آپ کا نام بھی شامل ہو جائے گا۔ اور اس میں کون شامل ہو سکتے ہیں؟ ہر ریٹائرڈ پاکستانی بندہ، چاہے وہ فوج سے ریٹائر ہوا ہے، بینک سے ریٹائر ہوا ہے، ریٹائر نہیں ہوا، ڈسمس ہوا ہے، 10 سال نوکری کر کے ڈسمس ہو گیا ہے، جبری رخصتی ہوئی ہے، کچھ بھی ہوا ہے نا، وہ یہ گروپ لائف انشورنس اس کی جو ہر مہینے کٹتی تھی وہ اس کو کلیم کر سکتا ہے، وہ اس کا حق بنتا ہے۔ وہ کوئی ٹیچر ہے، کچھ بھی ہے، گورنمنٹ کا، دوسرے لوگ نہیں، گورنمنٹ کا۔ بینک بھی جب گورنمنٹ میں تھے تو ان کی گروپ لائف انشورنس کٹتی تھی، وہ بھی کئی فون رہے ہوتے تھے، ہم کہتے ہیں بینک والے بھی اس میں شامل ہیں۔ تو اس میں رابطے کے لیے آپ واٹس ایپ پہ میرے ساتھ فون کریں 030047255752۔ منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، منصف بلڈنگ، منصف چیمبر 1 ٹرنر روڈ، لاہور ہائی کورٹ، لاہور۔ اس کے اوپر آپ کاغذات بھیج بھی سکتے ہیں، موبائل کے ذریعے واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ نے اگر کسی کو آگے سمجھانا ہو نا تو ویڈیو فارورڈ کر دیے کریں، اس میں کلیئر ہو جاتا ہے، ورنہ کئی بندے کہا او جی مل رہے ہیں، میں کہا مل نہیں رہا، ابھی کیس کا فیصلہ ہونا ہے پھر ملے گا، گل سنی سنائی گل تے آگے ہور ہو جاندی ہے نا، ٹھیک ہے؟
تو یہ صورتحال ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں آپ سے ہم کسی ٹھنڈی جگہ پہ مزید بیٹھ کے آپ سے بات کرتے ہیں. تب تک کے لیے خدا حافظ.